अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। हुकूमत मुसलसल ये दावा कर रही है कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, कोई कशीदगी नहीं है, सब कुछ पहले की तरह है। मगर सवाल ये उठ रहा है कि क्या वाकई सब कुछ नॉर्मल है? और वज़ीर आज़म इमरान खान ने अचानक पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब किया, जिस पर खुद तहरीक इंसाफ के अरकान ने एतराज किया कि अचानक इजलास क्यों बुलाया गया है। जियो न्यूज़ के ज़राए के मुताबिक पीटीआई के अरकान ने हंगामी इजलास बुलाने पर चीफ व्हिप आमिर डोगर से एहतजाज किया। उन अरकान का कहना था कि इस्लामाबाद पहुंचने में वक्त लगेगा, हंगामी इजलास क्यों बुलाया गया है, इजलास कल भी तो बुलाया जा सकता था। तो इस पर आमिर डोगर ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि हिदायत मिलने पर फौरी इजलास तलब किया है। फिर 3:30 बजे खबर सामने आई कि वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास शुरू हो गया है। ज़राए से खबर सामने आई कि वज़ीर आज़म ने मौजूदा सूरत हाल पर पार्लिमानी पार्टी को एतमाद में लिया और कहा कि हुकूमत और फौज में किसी किस्म की गलत फहमी नहीं, अस्करी क़यादत से मुझसे ज़्यादा बेहतर ताल्लुकात किसी के नहीं। वज़ीर आज़म ने कहा कि DGISI की तैनाती में तकनीकी खामी थी जो ठीक हो जाएगी। DGISI की तैनाती से मुताल्लिक इबहाम दूर हो गया। फिर इस इजलास के बाद वफाकी वुज़रा ने इजलास की तफसीलात बताई, सहाफ़ियों के सवालात के जवाब दिए। सहाफ़ी दिलचस्प सवाल करते रहे, वुज़रा जवाब देते रहे। मौजूदा हालात हैं उनके बारे में कहा कि सब चीज़ सेटल है, हमारे बहुत अच्छे तल्लुकात हैं, हमारे और आर्मी की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, हम पॉलिटिकली सोचते हैं और उनका एक अपना तरीका कार है, लेकिन म्यूचुअली सारी चीज़ें सेटल। तो किसको अपॉइंट किया उन्होंने, प्राइम मिनिस्टर ने? कोई समरी आ गई है? अभी मेरा मतलब है ये प्राइम मिनिस्टर वो जा रहे हैं। कोई इंटरव्यू की बात नहीं उन्होंने की। जी बेटे, पहले कभी भी नहीं बना, क्यों बनाई? बेटे देखें, ये मसले होते हैं। प्राइम मिनिस्टर एक पॉलिटिकल सतह पे सोच रहे थे, उनके ख्याल में कुछ पॉलिटिकल उनके व्यूज थे, जब दूसरी तरफ भी एक प्रिंसिपल उनके मसले थे कि आर्मी का तरीका कार। प्राइम मिनिस्टर एजाज यार तू ही अवार्ड ना ले रहा कर। मेरा मतलब है डोंट आस्क सिली क्वेश्चन, प्लीज डोंट आस्क सिली क्वेश्चन। लास्टली हो जाएगा एंड ही सेड एवरीथिंग इज सेटल्ड एंड वी हैव अ वेरी गुड रिलेशन इन विच कहते हैं ना, कुछ हसरतें ऐसी होती हैं जो हसरतें ही रह जाती हैं, और कुछ ख्वाहिशें ऐसी होती हैं कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, तो वो इंशाल्लाह पूरी नहीं। हुकूमत में जो भी आप तैनाती करते हैं वो मुतनाज़ा होती है, चाहे आर्मी चीफ की हो, चाहे चेयरमैन नैब की हो। सब खड़े। सर आप कहा जा रहे हैं आपने शेरवानी तैयार कर ली है? की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर साहब आज हो जाएगा नोटिफिकेशन सर? डॉक्टर साहब सर आज हो जाएगा नोटिफिकेशन सर? जो इस वक्त एक और जो मामला चल रहा है DGISI का, उसके ऊपर वज़ीर आज़म साहब ने बड़े भरपूर तरीके से ये बात कही कि फ़ौज और हुकूमत एक पेज के ऊपर है। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा साहब जो हैं उनसे उनके बहुत ही खुशगवार और करीबी ताल्लुकात हैं, और जो भी नुक्ता नज़र होता है वो हम बैठ के आपस में बातचीत से हमारी तय हो जाता है। DGISI के मसले के ऊपर भी सूरत हाल एग्जैक्टली यही रही। वज़ीर आज़म ने कहा कि वो ये समझते हैं कि कभी भी पाकिस्तान की तारीख में सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं रहे जितने आज, और उसका जो बहुत बड़ा क्रेडिट है वो जाहिर है कि जनरल बाजवा को भी जाता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस या ISI के अपॉइंटमेंट से मुतल्लिक जो मामलात हैं वो मुकम्मल तौर के ऊपर तय पा चुके हैं। प्रोसेस जो है वो शुरू है और इंशाअल्लाह उनकी जो अपॉइंटमेंट है वो बड़ी जल्दी होगी, और इसके ऊपर पूरी तौर के ऊपर जो सिविल और मिलिट्री दोनों जो साइट्स हैं वो ऑन बोर्ड हैं, और इंशाअल्लाह एक एतमाद की फ़िज़ा में ये फैसला जो है वो होगा। समरी में किसका नाम लिखना? कब तक नोटिफिकेशन होना है? शिबली साहब नाम, दूसरा सवाल ये होगा कि किसका नाम फाइनल? शिबली साहब नोटिफिकेशन, शिबली साहब मालूम भी नहीं है। शिबली साहब आपके मुताबिक कब तक नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा? कितने पूरी उम्मीद है? मैं बहुत पूरी उम्मीद हूँ। मैं ये समझता हूँ कि इंशाल्लाह आज या कल में ये मसला बिल्कुल अपने इख्तिताम पसीर। DGISI वाला मामला इतना तूल क्यों पकड़ गया? 8-9 दिन गुजर गए, अभी तक फैसला क्यों नहीं हो पाया? इस पर आज ज़्यादा बात नहीं हुई। मैं सिर्फ आपकी गुजारिश के लिए इतना बता दूं कि हमारे जो दोस्त मिठाई खाने में जल्दी करते हैं, वो मिठाई हमेशा उनके पेट में दर्द करेगी।
کہ واقعی سب ٹھیک ہے، اس پر سب سے پہلے ہم بات کریں گے۔ وفاقی وزیر شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شبلی صاحب بہت شکریہ۔ شبلی صاحب یہ کیوں اچانک اجلاس بلایا؟ سب ٹھیک ہے، سب اگر ویسا ہی ہے، سب اچھا چل رہا ہے، تو اچانک اپنی ہی پارٹی کے لوگوں کا اجلاس بلا کر وزیر اعظم کو ان کو اس صورتحال پر اعتماد میں لینے کی کیوں ضرورت پڑی؟ دیکھیں شاہزیب، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، ہم ایک پارلیمانی سسٹم ہے اور اجلاس اسمبلی کے ہوتے رہتے ہیں، اور اسی وجہ سے جو پرائم منسٹر صاحب نے آج جو پارلیمنٹری پارٹی سے آئے وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہیں اور وہ گائے بگائے وہ انٹریکٹ کرتے رہتے ہیں پارٹی کے اور اپنے جو اتحادی ہیں ان کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے۔ تو آج کوئی مختلف نہیں تھا، یہ ضرور تھا کہ اس میں 2-3 باتیں ہوئیں بنیادی طور پہ۔ ایک تو مہنگائی کے سلسلے میں بات ہوئی، ایک بات ہوئی جو اپنے ہمارا جو عید میلاد النبی ہے اس کی اہمیت اور اس کے پورے پرجوش طریقے سے منانے کی بات ہوئی، اور اس میں یہ بھی بات ہوئی کہ جو کرائسس بنا دیا گیا تھا یا بن گیا تھا، یا جو میڈیا میں جو ڈسکشنز ہو رہی تھیں، مختلف قیاس آراریاں ہو رہی تھیں، تو جس طرح کے انفارمیشن منسٹر نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ ایشو ریزالو ہو گیا ہے، تو میرا خیال ہے کہ کسی بھی سیاسی پارٹی کو، اور پھر خاص طور پہ ایک اقتدار میں جو پارٹی ہو، اس کی لیڈرشپ نے اپنے ہمیشہ اس کو آن بورڈ رکھنا ہوتا ہے کہ جو بھی یہ قیاس آراریاں ہو رہی ہیں تو ان کو کلیریفائی کیا جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے بڑا اچھا کیا، وہ ان معاملات پہ انہوں نے ہمیں ایک اس کا اپڈیٹ بھی دیا، اور باقی جو ایشوز تھے جس میں کہ الیکٹورل ریفارمز کی بھی بات ہے، اس میں اگر ہم نے تاریخی طور پر شبلی صاحب نے تاریخی طور پر دیکھا ہے، اور ظاہر ہے آپ بھی پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے اس سے اچھی طرح واقف ہیں، کہ جب حکومتیں یہ کہنا شروع ہو جائے سول عسکری تعلقات کے حوالے سے کہ سب ٹھیک ہے، تو عام طور پر سب ٹھیک ہوتا نہیں ہے۔ تو اس دفعہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، تو ماضی کے برعکس کوئی بات ہے یا ماضی کا تسلسل ہی ہے؟ نہیں، دیکھیں ہم نے تو ہمیشہ سے یہی کہا ہے کہ ہماری حکومت میں جس طرح کے ایک بڑے کوآپریٹو ماحول میں کبھی ایسا نہیں ہوا، جو کہ ہمیشہ ہم نے دیکھنے میں آیا کہ بڑی ٹینشن رہتی ہے۔ وہ ٹینشن جو ہے تو ہماری حکومت میں جب سے ہم آئے ہیں اور آج کے دن تک وہ نہیں ہے۔ یہ ایشوز اوپر نیچے ہو سکتے ہیں، مجھے یاد ہے جب یہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی بات تھی، اس وقت بھی بڑی قیاس آرائیاں ہو رہی تھیں، بڑی باتیں ہو رہی تھیں، لیکن دیکھیں ایک انسٹیٹیوشن ہے جو کہ ایک بڑے ڈسپلن سے کام کرتی ہے، ایک اس کا اپنا ایک طریقہ کار ہے۔ دوسری طرف ہماری گورنمنٹ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے۔ اب پولیٹیکل گورنمنٹ اور جو دوسری جو ہماری جو ڈیفنس فورسز ہیں، ان کا یہ ظاہر ہے کہ ایک اس پہ ہونا، کوارڈینیشن میں ہونا، یہ بڑا اہم ہوتا ہے، اور بعض اوقات ڈیو ٹو لیک آف انڈرسٹینڈنگ آف دا سرٹن ایشوز پروسیسز، وہ جو ہے تو اس کی وجہ سے کبھی چیزیں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں، لیکن اس کا یہ قطعی مقصد نہیں ہے کہ یہ کوئی ایک کرائسس ہے۔ اب ظاہر ہے کہ جو اپوزیشن پارٹیز ہیں یا جو اور لوگ ہیں، اور ویسے بھی ہماری ماشاءاللہ ہم تھرائیو کرتے ہیں اس قسم کی چیزوں پہ، تو وہ سے چیز کو ہم نے یہ ریٹریٹ سو ٹو سے کہہ رہے ہیں، جو آپ کے سوال کا جواب ہے کہ ہمیں یہ کیوں کہنا پڑا۔ ہم اس لیے کہہ رہے تھے کہ اس پہ کافی چیمیں گوئیاں ہو رہی تھیں کہ جی تعلقات شاید خراب ہو گئے ہیں، تو ہمیں یہ بتانا اور شبلی صاحب تعلقات الحمدللہ ٹھیک ہیں۔ آپ نے جو کہا ادھر ادھر، اگر ایک آدھ واقعے پہ ماضی میں پھر یہ بھی ہوا ہے کہ اگر ایک آدھ واقعے کی وجہ سے کوئی ٹینشن ڈیولپ ہو جائے، کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جائے، کچھ ادھر ادھر تعلقات ہو جائیں، تو اگر وہ معاملہ ٹھیک بھی ہو جائے تو پھر اس کے اثرات آنے والے سالوں میں دیکھے بھی گئے ہیں۔ حکومتیں عدم استحکام کا بھی شکار ہوئی ہیں۔ آپ کے خیال میں اس دفعہ یہ واقعہ بھی ماضی کے برعکس ہی ہوگا کہ ایشو ہوا تھا، سیٹل ہو گیا، اس کے اثرات نہیں دیکھے گی حکومت آنے والے سالوں میں؟ دیکھیں میں تو اس بات پہ بھرپور یقین رکھتا ہوں کہ دیکھیں اس قسم کی کسی بھی ریلیشن شپ میں کبھی ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے، لیکن جب اگر بنیاد ٹھیک تعلقات کی ایک خاص اس پہ ہو، پرنسپلز پہ ہو، تو اس میں اس قسم کی جو ایبریشن ہے اس کو ایک مائل سٹون نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ ایک جو بھی ورکنگ ہوتی ہے اس میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں، اور میں یہ یقین رکھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں بھی ہماری حکومت انشاءاللہ
ایک بڑے سٹیبل طریقے سے جائے گی. ہم نے فوکس کرنا ہے, جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے جو اطراف کے جو حالات ہیں ہمیں اس پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے. اور اس وقت ہمیں جو یہ کلیریفیکیشن دینی پڑ رہی ہے اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس وقت جو سیریس ایشوز ہیں جو ملک کو درپیش ہیں فوکس ان پہ کیا جائے. وہ اہم ہے بیکاز اس سے ڈائریکٹ تعلق ہے اس ملک کی سلامتی کا, اس ملک کی خوشحالی کا, امن و امان کا, یا کانٹری ٹو دیٹ کہ اگر ہمارے ہمسائیگی میں. تو اس لیے یہ بڑا ایک سینسیٹیو ٹائم ہے جس کو کہ ہم فیس کر رہے ہیں.